جائکا وفد کی واسا ہیڈ آفس آمد، ایم ڈی وائس چیئرمین واسا سمیت دیگر حکام سے ملاقات۔ جائکا جاپان اور واسا کا چار میگا منصوبے شروع کرنے پر اتفاق، اس بارے میں بتا رہے ہیں شیخ زین العابدین۔ آگاہ کیجئے شیخ زین العابدین۔ جاپانی کمپنی جائکا سے وفد کی واسا ہیڈ آفس آمد ہوئی ہے۔ اس وقت میں ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز، وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز محمود اور ڈی ایم ڈی نذیر مظہر اور اسلم خان نیازی سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں جائکا جاپان اور واسا لاہور کا چار میگا پروجیکٹ شروع کرنے پر اتفاق ہوا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اس ملاقات میں واسا کی جانب سے ان چار میگا پروجیکٹ کی فیزیبلٹی رپورٹ اور بستی پیپر بھی جائکا کو پیش کیے گئے ہیں۔ اس ملاقات میں اس امر پر بھی آمادگی کا اظہار کیا گیا ہے کہ شہر کے تمام پانی کے کنیکشن پر واٹر میٹر جائکا کی مدد سے لگائے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ، ٹنل بورنگ اور اسٹوریج ٹینک پروجیکٹ بھی جائکا کے تعاون سے کیے جائیں گے۔ ملاقات میں منصوبوں کے لیے گرانٹ اور اسٹاک فنڈ پر بھی بات چیت کی گئی ہے۔ لیکن دوسری جانب یہاں یہ امر قابل ذکر ہے کہ اس سے قبل بھی جائکا لاہور میں مختلف پروجیکٹ کر چکی ہے، جس میں 105 کنولز کی تبدیلی کا بھی معاملہ ہے۔ تاہم آج کی جو ملاقات ہے یہ بھی سود پر ثابت ہوئی ہے، اور جاپانی کمپنی جائکا کی جانب سے ان چاروں منصوبہ جات میں واسا کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شکریہ شیخ زین العابدین۔